आदाब नाज़रीन, इस्तकबाल है आपका स्क्वास्ट मैगज़ीन के एक और शुमारे में, जहां हम करते हैं आपके साथ ज़राअत की बात। आप तक पहुंचाते हैं ज़रई शोबे की कदम ब कदम तरक्की और ज़रई यूनिवर्सिटी की सरगर्मियों के ज़रिए जानकारी और मालूमात का एक बेशबहा खजाना। आज के एपिसोड में मुख्तलिफ मौज़ूआत पर होगी बात। जंगलात की मदद से कुदरती काश्तकारी पर कौमी कॉन्फ्रेंस मुनक़िद हुई, इस पर मबनी रिपोर्ट आज के प्रोग्राम में शामिल है। मौसमियाती तब्दीली को डिकोड करने, क्लाइमेट चेंज में डेटा एनालिसिस के रोल को उजागर करने पर हुए 2 रोज़ा सेमिनार की सरगर्मियों की बात होगी। यूनिवर्सिटी में मुनक़िद हुई हेल्थ कॉन्फ्रेंस का हाल अहवाल भी आपको दिखाएंगे और भी बहुत कुछ होगा आज के एपिसोड में शामिल। लेकिन आगाज में आपको दिखाएंगे एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस डायलॉग और पैनल डिस्कशन पर मबनी रिपोर्ट, जिसे हाल ही में सुकॉस्ट कश्मीर में मुनक़िद किया गया। पेश है इस प्रोग्राम के चंद इक्तबासात। वेटनरी साइंसेज एंड एनिमल हस्बेंड्री शुहामा के माइक्रोबायोलॉजी एंड इम्यूनोलॉजी डिवीजन ने हाल ही में ICAR इंडियन नेटवर्क फॉर फिशरी एंड एनिमल एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस यानी इनफार के तहत गुज़श्ता दिनों यूनिवर्सिटी में एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस डायलॉग और पैनल डिस्कशन का एहतमाम किया। इस अहम तकरीब में मेडिकल, वेटनरी, माहौलियाती, ज़रई और दीगर सन्नती शोबों के मुख्तलिफ मंदोबीन ने शिरकत की। शेर कश्मीर ज़रई यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर प्रोफेसर नज़ीर अहमद गनाई और सिक्किम्स के डायरेक्टर डॉक्टर मोहम्मद अशरफ गनाई ने तकरीब के पहले सेशन में मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की। स्कॉस्ट के वाइस चांसलर प्रोफेसर नज़ीर अहमद गनाई ने वन हेल्थ वन फ्यूचर कम्बैटिंग AMR टुगेदर के मौजू पर एक दिलचस्प गुफ्तगू पेश की। बुनियादी तौर पर एक बहुत बड़ा चैलेंज है आज के टाइम में, जब हम ह्यूमन मेडिसिन में इंडिस्क्रिमिनेट यूज़ ऑफ एंटीबायोटिक्स कर रहे हैं और इसी तरह से हम एग्रीकल्चर में भी हम इंडिस्क्रिमिनेट यूज़ ऑफ पेस्टिसाइड्स और फंगिसाइड्स और अदर प्लांट केमिकल्स का कर रहे हैं, और जिसकी वजह से हमने अपने एनवायरनमेंट और इकोसिस्टम को ख़राब किया है और जिसके नतीजे ऐसे ख़राब हैं कि ह्यूमन हेल्थ is under threat, under challenge, and we see the rising trend of the cancers in the humans, और at the same time जो antibiotic resistance, antimicrobial resistance बढ़ रही है, उससे जो bugs create हो रहे हैं, and that's again creating a lot of challenges to us. डेटा बताता है कि हर साल दुनिया में 5 मिलियन से ज़्यादा लोग antimicrobial resistance से ही मर रहे हैं। तो चूँकि अपने जम्मू कश्मीर में और ओवरऑल इस देश में बहुत ज़्यादा इनडिस्क्रिमिनेट यूज़ ऑफ एंटीबायोटिक्स या जो प्लांट केमिकल्स हो रहा है, आज हमने इस पर यहाँ पे डिस्कस किया कि हम इसको कैसे रोकें। इसकी अवेयरनेस की बड़ी ज़बरदस्त ज़रूरत है यहाँ पे फ्रैटर्निटीज़ में, जो डिफरेंट डिपार्टमेंट्स हैं उनमें, ऑफिसर्स में, थ्रू प्रिंट इलेक्ट्रॉनिक मीडिया। और दूसरा, हमने यहाँ पे आज ये भी डिसीजन किया है कि हम एक जॉइंट प्रपोज़ल करेंगे, एक R&D प्रपोज़ल, जिसमें एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी होगी, स्कीम्स होगा, सारे मेडिकल कॉलेजेस होंगे, डिपार्टमेंट ऑफ एनिमल हस्बेंड्री, शीप हस्बेंड्री होगा और डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर एंड डिपार्टमेंट ऑफ हॉर्टिकल्चर होगा, जहाँ से हम रियल टाइम में पूरी इन्फॉर्मेशन गैदर करेंगे, जिससे हमें ये पता चलेगा कौन बंदा कहाँ पे किस किस्म का एग्रोकेमिकल या एंटीबायोटिक यूज़ कर रहा है, और आने वाले समय में हम एक एविडेंस बेस्ड काइंड ऑफ पॉलिसीज़ बना पाएंगे जम्मू कश्मीर में। ये एक चैलेंज है और इस चैलेंज को हैंडल करने के लिए, इसको कम्बैट करने के लिए हमें जॉइंट एफर्ट्स की ज़रूरत है। और मुझे खुशी हो रही है इस बात कहने में कि स्क्वास्ट कश्मीर में पहला वन हेल्थ सेंटर और पहला सेंटर फॉर एक्सीलेंस ऑन एंटीमाइक्रोबियल रेजिस्टेंस हमने उसको एस्टैब्लिश किया है, और आने वाले दिनों में और जो हमारे कलीग्स हैं उनके साथ हम बैठ के इसका समाधान निकाल सकते हैं। मुक़र्रीन ने एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस की अहमियत और इससे निमटने के लिए मुख्तलिफ शोबों के दरमियान बेहतर तालमेल की ज़रूरत पर जोर दिया। Every drug is an endocrine disruptor. Not because I am endocrinologist, I am talking about it. These molecules do alter, modify, change the signals of various hormones in your body. And this aspect is not well researched. People are not aware of this. And I would like to take your attention towards that. This is not only resistance, it is the altering of your signals, pathways in your body. That's one. Second,
Most of antibiotics which we take are enteral route. When we take it through gut, our gut flora, we call microbiota changes. Not only gut, we have microbiomes in nose, in mouth, in chest. So these are beneficial microbiota, and we hit them at the beginning only. And these microbiota, as you must be knowing, have direct impact with the metabolism which we are having. So a lot of metabolic disorders also come up there. There are many other issues, like some of them can act as heptins, carcinogens, autoimmune disorders, and cancers also could be a long-term impact of these. In short, we need to have much lower consumption of antibiotics, drugs, artificial agents, which are synthetic agents, maybe in terms of pesticide and other use, plasticizers. So whenever we try to minimize these intakes, we will have a better health outcomes with those. इफ्तिताई सेशन में इस हवाले से एक दस्तावेजी फिल्म भी दिखाई गई। PGIMER में मेडिकल माइक्रोबायोलॉजी की सरबराह डॉक्टर नीलम तनेजा ने वन हेल्थ वन फ्यूचर कम्बैटिंग AMR टुगेदर के मौजू पर एक दिलचस्प गुफ्तगू पेश की। तकरीब के शरका ने इस तरह के प्रोग्राम मुनक्किद करने पर मुंतज़मीन का शुक्रिया अदा किया। हाल ही में ज़रा यूनिवर्सिटी के फॉरेस्ट्री शोबे में एग्रो फॉरेस्ट्री असिस्टेड नेचुरल फार्मिंग फॉर रेस्टोरेशन ऑफ एग्रो इकोसिस्टम्स के उन्वान पर 2 रोज़ा कौमी कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया गया। ज़मीन के इस्तेमाल के पायदार निज़ाम और माहौलियाती बहाली के लिए एक अहम तालीमी पहल की शुरुआत इस तकरीब का एक अहम मुद्दा था। प्रोग्राम का इनकाद ICAR और HADP के एक प्रोजेक्ट के तहत किया गया था। आइए देखते हैं इस अहम तकरीब में मुकर्ररीन ने किन बातों की तरफ इशारा किया और क्या अहम नुकात उभारे। पेश है स्कॉस्ट मैगजीन की ये रिपोर्ट। ज़रई जंगलात और ज़रई माहौलियाती निज़ाम की बहाली के लिए मुआविन कुदरती काश्तकारी के मौजू पर स्कॉस्ट कश्मीर की फॉरेस्ट्री फैकल्टी ने गुज़श्ता दिनों 2 रोज़ा कौमी कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया। कॉन्फ्रेंस में मुल्क भर से साइंसदानों, मुहक्किकीन, फैकल्टी मेंबरान और तलबा की एक बड़ी तादाद शरीक हुई। इफ्तिदाई सेशन के दौरान यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर प्रोफेसर नज़ीर अहमद गनाई ने मेहमान खसूसी की हैसियत से शिरकत की, जबकि डायरेक्टर रिसर्च प्रोफेसर हारून रशीद नाइक, डायरेक्टर एक्सटेंशन प्रोफेसर रिहाना हबीब कंठ, डायरेक्टर एजुकेशन प्रोफेसर मोहम्मद अल्ताफ भट्ट, कंट्रोलर इम्तहानात प्रोफेसर KN कैसर, डीन फैकल्टी ऑफ फॉरेस्ट्री प्रोफेसर अरशद हुसैन मुगल और यूनिवर्सिटी के दीगर अफसरान और कई दीगर अहम शख्सियात ने तकरीब में शमूलियत की। स्कॉस्ट के वाइस चांसलर प्रोफेसर नज़ीर अहमद गनाई ने ज़राअत और इससे मुंसलिक शोबों में यूनिवर्सिटी की जानिब से उठाए गए इक़दामात पर रोशनी डाली और इस बात पर जोर दिया कि ज़रई जंगलात को मौसमियाती तब्दीलियों का असर कम करने और ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए एक हिकमत अमली बनाया जाना चाहिए। हमारा जो हिमालयन रीजन है, नॉर्थ ईस्ट हिमालयन रीजन, ये बहुत ही अनसस्टेनेबल है और बहुत ही फ्रेजाइल है बिकॉज ऑफ द क्लाइमेट चेंज, अर्बनाइजेशन एंड प्रेशर एंड फॉरेस्ट रिसोर्सेज, डिफॉरेस्टेशन काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। हम इसको जो चैलेंजेस हैं उनको हम अपफ्रंट कैसे ले लेंगे, हमने इसको कैसे सस्टेनेबल बनाना है और क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड जो इशूज़ हैं हम उनको कैसे हैंडल करना है। और आने वाले समय में अगर बारिशें कम हो गई, बर्फ़ हमारी कम हो गई, तो जो कम पानी होगा तो उस ज़मीन में हम क्या कर सकते हैं। ये 2 दिन में हमारे यहाँ पे कई सारे नेशनल एक्सपर्ट्स भी आए हैं, तो उन पर डिबेट होगा और एक पॉलिसी डॉक्यूमेंट भी हमारा बनेगा। तकरीब के दौरान एक नई किताब का इजरा किया गया जिसका उन्वान था टेक्नोलॉजिकल एडवांसेस इन रेजिंग क्वालिटी प्लांटिंग मटेरियल ऑफ ट्री स्पीशीज इन टेम्परेट रीजन। डायरेक्टर रिसर्च प्रोफेसर हारून रशीद नाइक ने जम्मू व कश्मीर में ज़रई जंगलात के मॉडल्स को वसी पैमाने पर फ़रोग़ देने की ज़रूरत को
اجاگر کیا. When we combine the agriculture plus the forestry, then it becomes agroforestry along with the animals in it. I think one model, as I told earlier also, when you come up with the recommendations here, there are already the government of India, they have identified 36 species of the trees which will be used for the making an agroforestry model. Second is that agroforestry policy of the J&K. There is an agroforestry policy of the government of India. Is there a policy for agroforestry which has of our own union territory? So we are simply following that. And government of India has made it very easy for now the people outside to go for the agroforestry. If agroforestry model comes, even we can take it inside the forest lands. They were earlier, if you remember why these bear, the leopards, they come now down in our houses. It is because we have actually spoiled that agroforestry model which our ancestors had already made deep inside the forests. Also the recommendations should be the covering the how much land we have here available, the government land where we can go for the agroforestry, and how much R&D funds are needed for that. That should be recommended in that recommendations. डायरेक्टर एक्सटेंशन प्रोफेसर रिहाना हबीब कंठ ने ज़रई जंगलात को वुसअत देने के लिए किसानों की शमूलियत पर जोर दिया. At SCOST Kashmir, we remain deeply committed to championing science-led, sustainable agricultural practices. Through our robust extension network and KVKs, we continue to ensure that scientific enhancements translate into practical, accessible solutions that uplift our farmers in the true custodians of our landscapes. Gatherings such as these conferences are more than academic events. They are incubators of ideas, launchpads of innovation, and bridges to collaborations. They bring together scientists, innovators, policymakers, extension workers, and progressive farmers under one roof with a shared mission to reimagine and rebuild our agro ecosystems. स्कॉस्ट कश्मीर के डायरेक्टर एजुकेशन प्रोफेसर मोहम्मद अल्ताफ भट्ट ने मौसमियाती तब्दीलियों के मनफी असरात को कम करने की हिकमत अमलियों को जंगलात और ज़रई तालीम में ज़म करने की अहमियत को उजागर किया. मुल्क भर से आए हुए मंदोबीन ने इस 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस के दौरान मकालमों, मुबाहिसों और तहकीकी सेशनों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया. शरका ने इस तरह के प्रोग्राम मुनाकिद करने पर स्कॉस्ट की सराहना की और कहा कि ऐसे प्रोग्राम मुस्तकबिल में कई चैलेंजों से निमटने में कारगर साबित हो सकते हैं. हमें यही उम्मीद है कि इसके काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स होंगे ऑन ग्राउंड लेवल्स और लोगों तक पहुँचे जाएगी कि एग्रोफॉरेस्ट्री, सस्टेनेबल एग्रोफॉरेस्ट्री के बारे में, और कॉन्फ्लिक्ट्स जो होते हैं इन रिलेशन टू द फार्मलैंड्स और वाइल्ड लाइफ ह्यूमन कॉन्फ्लिक्ट, तो उस बारे में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प होगी और एक एजुकेशन मिलेगी टू एवरीवन. It will reach the ground level. A very good opportunity to come together, और जो है there will be a number of sessions, lead presentations, lead lectures, poster presentations, oral presentations. So definitely बहुत अच्छा माहौल है. The mood has been set. It is very positive. And Vice Chancellor Sir जैसा कि कहते हैं at SCOST, we are learning by doing. It's not a theoretical thing. So that's what we have come here for. हाल ही में ज़रई यूनिवर्सिटी ने 2 रोज़ा कौमी सतह के सेमिनार की मेज़बानी की. इस सेमिनार का मौजू था डिकोडिंग क्लाइमेट चेंज, द रोल ऑफ स्टैटिस्टिकल मॉडल्स एंड डेटा एनालिटिक्स. सेमिनार का एहतमाम इंडियन काउंसिल ऑफ सोशल साइंस रिसर्च नॉर्थ वेस्टर्न रीजनल सेंटर ने किया था और इसका मकसद आब हवा की तब्दीली से दरपेश अहम चैलेंजों से निमटने के लिए बाहिमी तहकीकी कोशिशों को तक़वियत देना था. इस अहम तकरीब के मुख्तलिफ गोशों पर मबनी पेश है स्कॉस्ट मैगजीन की तैयार करदा ये रिपोर्ट. दो रोज़ा कौमी सेमिनार जिसका एहतमाम
ICSSR NWRC نے کیا تھا سرکردہ شماریات دانوں، موسمیاتی سائنسدانوں، تعلیمی ماہرین اور نوجوان محققین کے ایک سنگم کے طور پر منعقد ہوا، جس کے دوران آب و ہوا کی تبدیلیوں کے اثرات پر تحقیق کے لیے مصنوعی ذہانت سے چلنے والے طریقوں پر غور و خوض کیا گیا۔ یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر نذیر احمد گنائی نے اس سیمینار میں خاص مہمان کی حیثیت سے شرکت کی، جبکہ ڈائریکٹر ICSSR پروفیسر اپاسنا جوشی سیٹھی، رجسٹرار پروفیسر اے خان سمیت کئی معزز شخصیات اور افسران نے اس سیمینار میں شرکت کی۔ اپنی تقریر میں پروفیسر اپاسنا جوشی سیٹھی نے ماحولیاتی تبدیلی کی سماجی جہتوں کو سمجھنے میں سماجی علوم کے کردار کو اجاگر کیا۔ انہوں نے مربوط تحقیقی فریم ورک کی ضرورت پر زور دیا۔ Climate is something that is now under the ambit of science as well as social sciences, because whole society is affected by the climate. We know that global warming is there, we have high nighttime temperatures are there, and even seasons are shifting. So there is a much need, or this is a need of the hour to put emphasis on this climate change and how we can address the issues that are arising because of that. And this is something in time that this department has organized. This is a social concern which is for the benefit of the society, and as an ICSR you can say nominee, I can see that government is really doing wonderful job by boosting research, by funding this type of seminars, so that more and more universities, departments and colleges come forward and organize such programs, so that there is general awareness among the society that how a small efforts can lead to big changes. وائس چانسلر پروفیسر نذیر احمد گنائی نے اپنے صدارتی خطاب میں پیچیدہ آب و ہوا کے نمونوں کو ڈی کوڈ کرنے اور موسمیاتی لچکدار حکمت عملیوں کو فعال بنانے میں جدید ڈیٹا انالیٹکس، مصنوعی ذہانت اور جدید شماریاتی ٹولز کی بڑھتی ہوئی اہمیت پر روشنی ڈالی۔ جو کلائمیٹ سے ریلیٹڈ جو موسمی تبدیلیاں ہو رہی ہیں پورے ملک میں، پوری دنیا میں، اور ہمارے ملک میں اور ہمارے جموں کشمیر میں خاص طور سے، کیونکہ ہم اس ہمالین ریجن میں رہتے ہیں جو بہت ہی فراجائل ہے اور والنریبل ہے کلائمیٹ چینج کو، کوشش کریں گے ان چیلنجوں کو سمجھنے کی، اور جو ایشوز ہیں ہمارے یہاں پہ، جو ڈائنگ گلیشیئرس ہیں، ریسیڈنگ گلیشیئرس ہیں، ڈائنگ لیکس ہیں، واٹر باڈیز بھی ہماری جا رہی ہیں، اور انوائرمنٹل پولوشن کافی زیادہ بڑھ رہا ہے۔ اور میں کئی سارے ایکسپرٹ ان وشیوں پہ ڈیبیٹ کریں گے اور کوشش کریں گے سمجھنے کی، اور ریکمنڈیشنز بھی ہم گورنمنٹ آف انڈیا کو دیں گے۔ اس کے علاوہ میں ہم اس سیمینار میں یہ کوشش کریں گے کہ ہم جو باقی انسٹیٹیوشنز ہیں نیشنلی، ان کے ساتھ ہم کیسے نیٹ ورکنگ کر کے کولیبریٹ کر کے ان ایشوز کو ہم اکٹھے ایڈریس کرنے کی کوشش کریں گے۔ کچھ چیلنجز کو ہم آئیڈینٹیفائی کریں گے یہاں پہ، اور ان چیلنجز کو ہم گورنمنٹ آف انڈیا کے ساتھ شیئر کریں گے۔ دوسرا آؤٹ کم یہ رہے گا کہ جو ہمارے ایکسپرٹس ہیں ان کے ساتھ ہم کیسے نیٹ ورکنگ کریں گے ان چیلنجز کو ہم ایڈریس کرنے کے لیے۔ اور تیسرا، ہماری جو ینگ جنریشن ہے جن کو ہم یہاں پہ پڑھاتے ہیں انسٹیٹیوشنز میں، ان کو ہم کیسے ان چیلنجز کے بارے میں ہم اویئر بھی کریں گے اور اس کو اکوپ بھی کریں گے، اور ان کو جو ان کا اسکل ڈیولپمنٹ اس طرح سے کریں کہ آنے والے وقت میں وہ ہمارے جو ہے نا ان ایشوز کو ہم وہ ہینڈل کر پائیں۔ شرکاء نے اس طرح کے پروگرام منعقد کرنے پر اسکاسٹ کی سراہنا کی اور کہا کہ ایسے پروگرام مستقبل میں کئی چیلنجوں سے نمٹنے میں کارگر ثابت ہو سکتے ہیں۔ اس 2 روزہ سیمینار کی بدولت قابل عمل حکمت عملی اور آب و ہوا کی تبدیلی کی وجہ سے درپیش اہم چیلنجوں سے نمٹنے کے لیے باہمی تحقیقی کوششوں کو تقویت مل گئی۔ ناظرین، زرعی یونیورسٹی جہاں کسانوں اور زراعت سے منسلک دیگر افراد کے لیے لیبارٹری کے تجربوں اور ایجادات کو کھیتوں تک پہنچانے میں اہم رول ادا کر رہی ہیں، وہی یونیورسٹی نے آج تک لاتعداد نوجوانوں اور کام کرنے کی چاہت رکھنے والوں کو اپنے پیروں پر کھڑا کرنے میں نمایاں طور پر معاونت فراہم کی ہے۔ اس طرح کی کئی ایک کہانیاں ہیں جنہیں ہم سکسیس سٹوریز کہہ سکتے ہیں۔ آج ہم آپ کے لیے پیش کر رہے ہیں ایک ایسی ہی کہانی جہاں سکاسٹ کشمیر کی جانب سے سٹارٹ اپس کو تربیت سے لے کر مالی معاونت، ہر قسم کا تعاون فراہم کیا جاتا ہے۔ پیش ہے ان کی کہانی انہی کی زبانی۔
چونکہ 2020 میں یونیورسٹی نے نیشنل ایجوکیشن پالیسی کو اڈاپٹ کیا اور اس کے ساتھ پھر نیشنل انوویشن اسٹارٹ اپ پالیسی کو اڈاپٹ کیا، جس کے بنا پر جو ہماری انوویشنز ہے، جو ہماری ڈسکوریز ہے، اس کو کیسے ہم لوگوں تک پہنچائے، اس کے لیے اسکاس نے ایک بڑا اچھا ایکو سسٹم یہاں پر جو ہے بنایا۔ ہمارے وائس چانسلر صاحب، نذیر صاحب، انہوں نے ہمیں جو ہے بہت انکریج کیا کہ آپ اپنے جو یہ انوویشنز ہیں، یہ نئی نئی ٹیکنالوجیز ہیں، ان کو آپ کمرشلائز کرنے کی کوشش کرو۔ تو چونکہ پیٹنٹس ہمیں جو ہے بہت گرانٹ ہوئے، ہمیں پچھلے جو ہے 10 سال میں 9 پیٹنٹس گرانٹ ہوئے انڈین پیٹنٹ آفس کی طرف سے، اور ہم نے اور بھی بہت مزید فائل کیے ہیں۔ تو ان پیٹنٹس کو پھر ہم نے ایونچولی کمرشلائز کرنا شروع کر دیا۔ ہمیں جو ہے بہت سپورٹ جو ہے اسکاس کی طرف سے ملا، اور ہمارے اسکاس میں جو ہے اسکی سینٹر ہے، اسکاس کے انوویشن انکویشن سینٹر، تو جس نے جو ہے ہمیں ہینڈ ہولڈنگ کی اور ہماری ٹیکنالوجی ہے جو مارکیٹ تک پہنچائی۔ تو ہمارا جو اسٹار پروڈکٹ ہے، پہلا پروڈکٹ ہے، وہ ایک نیوٹراسیوٹیکل اور فنکشنل فوڈ ہے۔ یہ فنکشنل فوڈ اگینسٹ پروسٹیٹ کینسر ہم نے ڈیوائس کیا ہے تھرو روبسٹ جو ہے ایکسپریمنٹیشن ان ویٹرو، ان وائیوو، اینڈ ایونچولی جو ہے ہم نے اس کو پیشنٹس میں بھی ٹیسٹ کیا، اور بہت ہی اچھی ایفیکیسی ہمیں جو ہے پیشنٹس میں، پروسٹیٹ پیشنٹس میں ہم نے دیکھا کہ ہمارا جو پروڈکٹ ہے یہ 7 to 10 ڈوز میں جو ایسوسیٹڈ سمٹمز ہے پروسٹیٹ کے، وہ ریزالو ہو رہے ہیں، پی ایس اے لیولز کم ہو رہے ہیں، اور باقی چیزیں جو ہے کوالٹی آف لائف بیٹر ہو رہا ہے۔ تو شروع میں ہم نے جو ریسرچ کی تھی وہ موسٹلی فنڈڈ بائی سرو تھی، جو اب آج کل ANRF DST ڈپارٹمنٹ آف سینیٹری گورنمنٹ آف انڈیا کی طرف سے، سینٹرل گورنمنٹ کی طرف سے جو فنڈنگ ہوتی ہے۔ تو انیشیل جب میں نے اسکاس جوائن کیا تو مجھے ایک ارلی کیریئر ریسرچ ایوارڈ ملا 50 لاکھ روپے کا گورنمنٹ آف انڈیا کی طرف سے۔ میں تہہ دل سے شکر گزار ہوں کہ اس سے میں نے اپنی لیب سیٹ اپ کی، اور جو ہے میں نے کام شروع کیا، اور اس سے ہمیں بہت ساری جو ہے ایسی چیزیں ملی، ایسے نوول مالیکیولز ملے جو اینٹی کینسر تھے۔ ایونچولی ہم نے اس کام کو آگے لیا، پھر سرو نہیں، اس کے آگے اس اسٹڈی کو ایکسٹینڈ کرنے کے لیے ہمیں اور ایک گرانٹ دیا لگ بھگ 70 لاکھ روپے کا۔ تو اس کو ہم نے یوز کیا جو ہے اس کی ایفیکیسی بڑھانے کے لیے، فائن ٹیون کرنے کے لیے، جو ہم نے مالیکیولز ڈھونڈے۔ اسی دوران جب ہم نے جو ہے اسٹارٹ اپ شروع کیا تو ہمیں جو ہے اسکائی سینٹر جو ہے اسکاس کی طرف سے ہمیں جو ہے بھرپور جو ہے ہیلپ ملی، اور ہمیں جو ہے NAHP ایک پروگرام یہاں پر شروع ہوا تھا، نیشنل ہائر ایجوکیشن پروگرام، اس سے ہمیں جو ہے اسٹارٹ اپ میں بہت ہیلپ ملی، اور ایونچولی ہمیں جو ہے آئی ایم تھینکفل ٹو IIT کانپور۔ IIT کانپور نے ہمیں ایک اسٹارٹ اپ گرانٹ دیا اراؤنڈ 12.5 لاکھ روپے کا، جس سے ہم جو ہماری ٹیکنالوجی تھی اس کو تھوڑا اسکیل اپ کر پائیں، چھوٹے چھوٹے اکوپمنٹ ہم نے لائے، تو جس کی وجہ سے ہمارا جو پروڈکٹ ہے آج ہمارا پروڈکٹ جو ہے انٹرنیشنل مارکیٹ تک بھی پہنچ گیا ہے۔ ہمارا گول یہ ہے کہ اگلے 10 سال میں یہ ٹیکنالوجی اور باقی ٹیکنالوجی ہم جو ہے ڈیولپ کریں، وہ پوری جو ہے دنیا میں پہنچے اور لوگوں کو فائدہ پہنچے، ایک جو ہے چیپ آلٹرنیٹیو ٹو جو ہے کینسر تھراپیز۔ تو مین گول تو یہی ہے کہ ہماری ریسرچ لیب میں نہ رہے، بلکہ لیب سے نکل کر جو ہے باقی پورے لوگوں تک پہنچے، دنیا تک پہنچے، تاکہ وہ اس کا فائدہ اٹھائے۔ ناظرین، پروگرام میں اب وقت ہو رہا ہے فارم ایڈوائزری سیگمنٹ کا۔ آئیے آپ کو دکھاتے ہیں کہ ہمارے ماہرین کسانوں اور زراعت سے وابستہ افراد کے لیے کیا کیا مفید مشورے اور ہدایت لے کر آئے ہیں۔ جو منفی درجہ حرارت ہے اس کی وجہ سے ہمیں اپنے جو فصلیں ہیں کھڑی ہمارے فیلڈز پہ، ان کا دھیان رکھنا کافی ضروری ہے۔ خاص کر جو ہم پانی دیتے ہیں اپنے فیلڈز میں، تھوڑا سا ہمیں دھیان رکھنا ہے کہ ہم اریگیٹ اتنا ہی کریں جو کہ پورے دن میں ختم ہو جائے۔ جو ہمارا گندم ہے یا مٹر ہے یا ہم نے گھاس کی فصل لگائی ہوئی ہے، اس میں یہ اقدامات بہت ضروری ہے۔ اسی طرح جو ہمارا ہارٹیکلچرل کراپس ہیں جیسے کہ ہمارے سیب ہے، ان میں ہم ابھی بھی شاخ تراشی کر سکتے ہیں، لیکن شاخ تراشی جب بھی کریں تو اس کے بعد بورڈو مکسچر لگانا نہ بھولیں، کیونکہ بورڈو مکسچر جب تک ہم نہیں لگائیں گے تو ہم جہاں جہاں پہ کٹنگ ہوئی ہے اس کو ہم کور نہیں کریں گے، اور وہ اس سے کل کو بیماریاں ہونے کا خطرہ ہوتا ہے، اور وہاں سے بھی وہ زخم جو ہے وہ جم جائیں گے، اور اس کی وجہ سے فراس ڈیمیج ہو جاتا ہے ہمارے ٹریز میں۔ جو ہمارے لائف سٹاک ہے جیسے کہ بیڑ بکریاں
بکریاں ہیں یا گائے ہیں یا ہماری جو پولٹری ہے ان کو جب بھی پانی دیں تو پانی دھیان رکھے کہ پانی کا ٹیمپریچر جو ہے وہ اتنا ٹھنڈا نہ ہو کہ ہمارے جو لائف سٹاک ہے وہ بیمار ہوں گے. اسی یا ان میں ڈیورمنگ کرنا بھی بہت ضروری ہے. ڈیورمنگ کے لیے ہم ریکمنڈ کرتے ہیں, ہمارے جو ریکمنڈیشنز آتے ہیں چاہے ویب سائٹ پہ آتے ہیں یا پھر ہم فارمرز کو بھیج رہے ہیں, اس کے حساب سے ہی ڈیورمنگ کریں اور ٹیمپریچر کا بھی خاص خیال رکھیں. اپنے جو لائف سٹاک ہے یا پولٹری برڈس ہیں ان میں دیکھیں کہ ایک تو ٹیمپریچر ان کے شیڈز میں ٹھیک رہنا چاہیے اور ساتھ میں وینٹیلیشن کا بھی دھیان رکھیں, کیونکہ جب تک وینٹیلیشن نہیں ہوگی کمروں میں وہاں پہ کل کو پھر فنگل ڈیزیزز اور باقی ڈیزیزز جو ہے ان کا خطرہ ہوتا ہے. جو ہمارے ایگرو فارسٹری والے کاشتکار ہیں ان کے لیے یہ ہے کہ ویڈنگ کرنا بہت ضروری ہے اور اپنی نرسریز میں دھیان رکھنا ہے کہ فراسٹنگ نہ ہو جائے. پانی اگر کہیں پہ جمع ہے تو اس کا نکاس کرنا بہت ضروری ہے. تو ناظرین, یہ تھا ہمارا آج کا اسکاسٹ میگزین. ہمیں امید ہے آپ کو آج بھی بہترین جانکاری اور مفید مشورے فراہم ہوئے ہوں گے. اگلے شمارے میں آپ کے ساتھ پھر ہوگی ملاقات نئے موضوعات کو لے کر, نئی جانکاری اور نئی سرگرمیوں کے دلچسپ حال احوال کے ساتھ. جب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت. آپ رکھیے اپنا اور اپنے اپنوں کا بہت بہت خیال. اللہ نگہبان.